السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في مقام أمين وقال إن المتقين في جنات وعيون وقال إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين صدق الله العظيم وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام ہر طرح کی تعریف اور حمد و ثنا اللہ بزرگ و برتر کے لائق ہے جس کا کوئی شریک نہیں جس کا کوئی ساجھی اور ہمسر نہیں جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا لاکھوں درود و سلام نازل ہوں اللہ کے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے پیارے آل اور پیارے اصحاب پر محترم حضرات آج کا یہ دن عید الفطر کا دن ہے آج کا یہ دن اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مہمان نوازی کا دن ہے آج کا یہ دن ہر اعتبار سے شرعی حدود میں رہ کر خوشیاں منانے اور خوشیاں بانٹنے کا دن ہے آج کے دن عمدہ سے عمدہ غذائیں کھانے عمدہ سے عمدہ لباس پہننے اور ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادی دینے کا دن ہے ان تمام چیزوں کے پیش نظر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے دن روزہ رکھنے کو حرام قرار دیا روزہ ایک اہم ترین عبادت لیکن آج کے دن اگر روزہ رکھ لیا جائے تو نہ عمدہ غذائیں کھا سکتا ہے انسان اور نہ آزادانہ طریقے سے آج کا دن کھاتے اور پیتے گزار سکتا ہے
जबकि आज का दिन रब की मेहमान नवाजी का दिन है, खाने और खिलाने का दिन है। इसलिए आज के दिन रोज़ा रखने से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया और इस ईद का नाम दिया गया ईदुल फितर। फितर कहते हैं रोज़ा छोड़ने को, इसी से लफ्ज़ बना है इफ्तार। जब आदमी रोज़ा खोलता है तो इफ्तार करता है, उसी से है फितर के मुस्तकिल 30 दिन 29 दिन रोज़ा रखते आए मोमिन बंदे, लेकिन आज के दिन रोज़े को छोड़ दिया, तर्क कर दिया ईद की वजह से, इसीलिए इसका नाम ईदुल फितर रखा गया। तो आज का ये दिन अपनी इस्तेताअत के दायरे में रहते हुए, शरीई हदूद में रहते हुए खूब खुशियां मनाने, खुशियां बांटने का दिन है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम आलम इस्लाम को ईदुल फितर की सच्ची खुशियां नसीब फरमाए। आज का दिन भी हमारे लिए कुछ पैगामात देता है। सबसे पहला और बड़ा पैगाम जो अहादीस से मिलता है वो ये कि दरअसल ईद ये अल्लाह की तरफ से तोहफा है उन बंदों के लिए जिन बंदों ने माह रमज़ान में अपना काम पूरा किया, इबादतों का हक अदा करने की कोशिश की। दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये उन्हीं बंदगाने खुदा के लिए एक अजीम तोहफ़ा है। चुनांचे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आज के दिन अल्लाह के हुक्म से एक बड़ी तादाद में फरिश्ते आसमान से ज़मीन की तरफ नुज़ूल फरमाते हैं और इंसानी आबादी में रास्तों पर और नुक्कड़ों पे खड़े हो जाते हैं। और जब मोमिन बंदे अपने घरों से निकलते हैं उम्दा से उम्दा लिबास पहनकर, उम्दा खुशबुओं से मुअत्तर होकर और ईद की नमाज की तरफ रवा दवा हो जाते हैं तो फरिश्ते उन मोमिन बंदों से मुसाफा करते हैं जो हमें इस वक्त इस दुनिया में नज़र नहीं आता, लेकिन ये अल्लाह की तरफ से इस्तकबाल होता है फरिश्तों के ज़रिए। और फरिश्ते मुबारकबादियाँ देते हैं बंदगान को, मोमिनीन को, कि आपका घर से निकलना मुबारक, अल्लाह की तरफ अल्लाह की इबादत की तरफ जाना मुबारक, और अल्लाह की तरफ से आपको जो सवाब और अज्र मिल रहा है वो मुबारक। उसके बाद बंदे अल्लाह की बारगाह में नमाज ईद अदा करते हैं और ये सारे फरिश्ते अल्लाह के हुजूर हाजिर होते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला एक सवाल करते हैं फरिश्तों से कि फरिश्तों बताओ क्या बदला है उस बंदे का कि जिसने अपना काम पूरा किया, अपनी मजदूरी पूरी की। फरिश्ते कहते हैं बारे इलाहा उसका बदला ये हो कि उसका पूरा अजर और पूरा सवाब अता कर दिया जाए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि फरिश्तों तुम गवाह रहना, मैंने इन तमाम मोमिनीन की मग़फ़िरत फरमा दी और उनके उनको अजर व सवाब से नवाज दिया। फरिश्तों को गवाह बनाकर आज के दिन अल्लाह तबारक व तआला तमाम मोमिनीन और मोमिनात के लिए मग़फ़िरत का ऐलान फरमाते हैं। तो इस एतबार से देखा जाए तो ये दोहरी खुशी, एक खुशी ईदुल फितर का मयस्सर आना और इस दिन को खुशियों के साथ गुजारना, और दूसरी उससे बड़ी खुशी ये कि अल्लाह की तरफ से मग़फ़िरत का परवाना मिल जाना और फरिश्तों को गवाह बनाकर मग़फ़िरत का ऐलान कर दिया जाना। तो इसलिए आज का ये दिन हम और आप के लिए दोहरी खुशी का दिन है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम के लिए आज मग़फ़िरत और बख्शिश के फ़ैसले फरमाए।
दूसरा पैगाम ईद उल फितर का कि अल्लाह ताला ने माह रमज़ान अता जो किया था उसका मकसद अल्लाह ने बयान किया था, लअल्लकुम तत्तकून। मैं माह रमज़ान और रमज़ान के रोज़े तुम्हें अता कर रहा हूँ ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, तक्वा इख्तियार करने वाले बन जाओ। ये बड़ी अजीम दौलत अल्लाह ताला की तक्वा। इस दौलत से और इस अजीम सिफत के साथ सारी सिफतें मुत्तसिल हैं। आदमी के अंदर तक्वा आ गया तो उसे सब्र भी मिल जाएगा, उसे शुक्र भी मिल जाएगा, उसे इबादतों का जज्बा भी मिल जाएगा, उसे गुनाहों की नफ़रत भी अता कर दी जाएगी। अलगर्ज सारी खैर की सिफात इसी तकवे के इर्द गिर्द घूमती हैं। जिसे तकवा मिल गया उसे सारी सिफतें उसके लिए आसान हो गईं। इसलिए अल्लाह ताला ने इस अजीम महीने में अजीम चीज़ का वादा किया तकवे का कि अगर तुमने इस महीने का हक अदा किया तो मैं तुम्हें इतनी अजीम दौलत अता करूँगा जिसका नाम है तकवा, लअल्लकुम तत्तकून। अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के बारे में जो आयत नाजिल फरमाई, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून। अल्लाह फरमा रहे हैं कि अल्लाह के वली औलिया करीबी मुकर्रब वो बंदे हैं कि जिन्हें कल आखिरत में कोई खौफ कोई गम न होगा, और ये वो हैं अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, जो ईमान लाए और तकवे के साथ इन्होंने ज़िंदगी गुजारी। ये अजीम सिफत अल्लाह ने बयान की औलिया अल्लाह की कि उनके ज़िंदगी में सबसे बड़ी बुनियादी जो चीज़ थी वो तकवा। इसी तरह सूरह हुजरात में अल्लाह ने फरमाया, जहाँ अल्लाह ने आदाब बयान किए कि एक दूसरे का मजाक न उड़ाओ, एक दूसरे को बुरे नामों से न पुकारो, एक दूसरे की गीबतें न करो, उसके बाद आखिर में अल्लाह ने फरमाया इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, कि याद रखना अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे मुकर्रम मुअज़्ज़ज़ वो होगा जिसके दिल में सबसे ज़्यादा तकवा। यहाँ भी अल्लाह तबारक तआला ने तकवे का मकाम बता दिया कि तुम जैसे भी हो जो भी हो अल्लाह के पास मकाम बनाना है, अल्लाह का करीबी बनना है, अल्लाह की तमाम खुशखबरियों का मिस्ताक बनना है, मुस्तहिक बनना है। अपने दिलों में तकवा पैदा कर लो। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम। इसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में एक वाकया, जब आप अपने एक चहीते सहाबी हजरत मुआज़ इब्ने जबल रदियल्लाहु ताला अन्को यमन की तरफ रवाना कर रहे थे गवर्नर बनाकर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में सबसे पहला गवर्नर बनने का शर्फ़ हासिल है हजरत मुआज़ इब्ने जबल रदियल्लाहु ताला अन्को। आप बाकायदा मस्जिद नबवी से यमन की तरफ जाने वाली जो शाहराह थी वहाँ तक छोड़ने आए हजरत मुआज़ इब्ने जबल रदियल्लाहु ताला अन्को, और इस दौरान रास्ते में बड़ी प्यारी नसीहतें फरमाईं जो अलग अलग हदीसों में मौजूद हैं। यहाँ तक के जब बिल्कुल आखिरी वक्त आया, अब हजरत मुआज़ इब्ने जबल रदी अल्लाह ताला अन जुदा होने वाले थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उस वक्त एक जुमला इरशाद फरमाया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आपने इरशाद फरमाया, ऐ मुआज़, हो सकता है कि जब तुम दोबारा मदीने आओ तो तुम्हारी मुझसे मुलाकात न हो सके। हजरत इब्न मुआज़ इब्न जबल रदी अल्लाह ताला अन सवाल किया कि मैं समझा नहीं, इसका मतलब क्या? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हो सकता है कि जब तुम आओ तो तुम्हारा आना मेरी कब्र पर हो।
اب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ دھاڑے مار مار کے رونے لگے. ایک تو جدائی کی, یہ کیا کم تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں اور وہ جا رہے ہیں یمن. پھر اس کے بعد یہ کہ اب یہ ایسی جدائیگی ہے کہ حشر میں ملاقات ہوگی. اب اے معاذ جب تم آؤ گے تو مجھے اس طرح نہ پاؤ گے, تمہارا آنا میری قبر اطہر پہ ہوگا. اتنا روئے ہیں حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ. فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے انور کو مسجد نبوی کی طرف کر لیا کہ چہرے انور پہ نظر پڑ رہی ہے, روتے جا رہے ہیں. تھوڑا سا چہرے انور نظروں سے غائب ہوگا تو شاید ان کا رونا بند ہو. تو آپ نے اپنا چہرہ مسجد نبوی کی جانب کر لیا. جب ذرا ان کا رونا کم ہوا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جملہ ارشاد فرمایا کہ اے معاذ, جس کے دل میں تقویٰ ہوگا میں اس کے قریب ہوں, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. من کانو حیسو کانو, چاہے وہ جو بھی ہو اور جہاں کا بھی رہنے والا ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو یہ جملہ صرف حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بول سکتے تھے کہ اے معاذ تم دل میں تقویٰ پیدا کر لو, میں تم سے قریب ہوں ہمیشہ, چاہے تمہاری مجھ سے دنیا میں ملاقات نہ ہو. لیکن آپ نے یہ جملہ صرف انہیں نہیں پوری امت کو عطا فرمایا کہ یہ خوشخبری صرف حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بلکہ پوری امت کو ہے کہ میری امت کا کوئی بھی فرد کہیں کا بھی رہنے والا ہو, من کانو حیسو کانو, اگر وہ اپنے دل میں تقویٰ اختیار کر لیا, تقویٰ پیدا کر لیا, میں اس کے قریب ہوں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اتنی عظیم خوشخبری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اگر ہم دنیا اور آخرت میں اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب چاہتے ہیں تو اپنے دل کو تقوی کی دولت سے معمور کر لیں اور منور کر لیں. تقوی ہے کیا؟ ایک لفظ میں اللہ کے ڈر اور اللہ کے خوف کے ساتھ زندگی گزارنا. چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موقع پہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے غالباً سوال کیا, تقوی جانتے ہو کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ بہتر ہے آپ وضاحت فرما دیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ خاردار جھاڑیوں کے درمیان جو راستہ ہے کبھی اس سے گزرے ہو؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہاں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا کیسے گزرے ہو؟ انہوں نے اپنے دامن کو مکمل طور پہ سمیٹا اور سمیٹتے ہوئے جس طرح وہ گزرے تھے اس طرح بتایا انہوں نے. خاردار جھاڑیاں یعنی کانٹوں کے جو جھاڑ ہوتے ہیں دونوں طرف اور بیچ میں ہلکا پتلا سا راستہ ہوتا ہے, آدمی کو اپنے کپڑوں کو سمیٹ کے بہت آہستہ بڑی نرمی سے گزرنا پڑتا ہے. ذرا سا بھی کسی کانٹے میں کپڑا لگا پھنسے گا اور کپڑا پھٹے گا. جسم کو لگا جسم میں خراش آئے گی تو اپنے آپ کو بچاتے ہوئے بڑے اطمینان سے گزرنا پڑتا ہے. تو وہ پوری کیفیت بتائی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ اس طرح گزرا ہوں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اسی کا نام تقویٰ ہے, اسی طرح زندگی گزارنا ہے اپنے آپ کو مکمل طور پہ سمیٹ کے, کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے, کہیں کوئی کانٹا یعنی کوئی گناہ نہ ہم کو چبھو دے, کہیں کوئی شیطان لغزش نہ کرا دے, نفس کے بہکاوے میں آ کر کہیں میں پھنس نہ جاؤں. ان تمام چیزوں سے چوکنا ہو کر بالکل اپنے آپ کو بچتے بچاتے نکالنا, گناہوں سے فتنوں سے شیطانی وسوسے سے اپنی حفاظت کرتے ہوئے نکالنا اور زندگی گزارنا, اسی کا نام تقویٰ ہے. اب اس سے بہتر مثال کوئی اور پیش نہیں کی جا سکتی تقوی کی کہ الل ٹپ زندگی گزار لیے تو ایسا ہی ہے جیسے کوئی خاردار جھاڑیوں میں الل ٹپ چلا جا رہا ہے. نہ اس کا کپڑا صحیح سلامت بچے گا, نہ اس کا جسم صحیح سلامت, اس کا جسم بھی خون آلود ہو جائے گا. تو اسی طرح بغیر بچتے بچاتے الل ٹپ زندگی گزاری تو نہ ایمان صحیح سلامت رہے گا, نہ ہم صحیح سلامت رہیں گے. تو اپنے آپ کو پورے احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنا, اسی کا نام ہے تقویٰ. جسے یہ دولت نصیب ہو جاتی ہے
ख़ास तौर से माह रमज़ान में अच्छी इबादतें करके, तो इस दौलत के नसीब हो जाने के बाद इसके फ़ायदे क्या हैं? इसके फ़ायदे अल्लाह ताला ने कुरान में अलग अलग मकामात पे बयान फरमाए। सूरह अनफाल में अल्लाह ने बयान किया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन तत्तकुल्लाह यज्अल्लकुम फुर्काना, ऐ ईमान वालों अगर तुम्हारे अंदर तकवा आ गया अल्लाह तुम्हें एक सलाहियत अता करेंगे फ़र्क करने वाली, सही और गलत के दरमियान, हलाल और हराम के दरमियान, हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने की एक सलाहियत अल्लाह अता कर देते हैं, कि जिस सलाहियत का मिल जाना भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, ख़ास तौर से इन फितनों के दौर में ये बहुत बड़ा फ़ायदा अल्लाह ताला की तरफ से। अगर तकवा मिल गया या जअल्लकुम फुरकाना, तुम्हारे अंदर फ़र्क करने की सलाहियत अल्लाह पैदा कर देते हैं। वयुकफ़िर अन्कुम सय्यातिकुम, और अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ करने लगते हैं। बहाने बहाने से अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ करते हैं, यहाँ तक कि अल्लाह बिल्कुल हमें साफ सुथरा कर देते हैं। ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा तकवे का। उसके बाद पारे 28 सूरह तलाक में अल्लाह ने तकवे के कुछ फ़ायदे बयान किए। फरमाया, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, तकवे का फ़ायदा ये है कि जो आदमी तकवा इख्तियार करता है ज़िंदगी की मुसीबतों, परेशानियों, बीमारियों, आफतों से अल्लाह ताला बच निकलने के रास्ते फराहम करते हैं। इस दुनिया में मुसीबत ना आए ये तो नहीं हो सकता, बीमारियां ना आए ये नहीं हो सकता, बलाएं और आजमाइशें ना आए ये नहीं हो सकता। अल्लाह ने अपने बड़े बड़े अंबिया का इम्तिहान लिया और उन्हें तकालीफ के दौर से गुजारा। बस फ़र्क ये होगा एक मुत्तकी और गैर मुत्तकी में, कि मुत्तकी तमाम आफतों में, मुसीबतों में भी इत्मीनान से रहेगा, मुतमईन रहेगा, अल्लाह से जुड़ा रहेगा, उतने ही इत्मीनान के साथ अल्लाह उसके लिए रास्ते निकाल देंगे मुसीबतों से निकलने के। जबकि उसी जैसी मुसीबत में एक गैर मुत्तकी चीख रहा होगा, चिल्ला रहा होगा, परेशान होगा, खुदकुशियों के बारे में सोच रहा होगा, उसी जैसी मुसीबत में एक मुत्तकी बड़े इत्मीनान से ज़िंदगी गुजार के, बड़े इत्मीनान से उस मुसीबत से बाहर आ रहा होगा। ये फ़र्क है एक मुत्तकी और गैर मुत्तकी की ज़िंदगी में। अल्लाह फरमा रहे हैं, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, जो तकवा इख्तियार करते हैं हम उनके लिए मुसीबतों से निकलने के रास्ते फराहम करते हैं। दूसरा फ़ायदा अल्लाह बयान कर रहे हैं, वयरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, जो आदमी तकवा इख्तियार करता है अल्लाह ऐसी जगह से रिस्क देते हैं जहाँ उसका वहमो गुमान भी नहीं होता। इस दौर में, इस ज़माने में हर एक को रिज़्क और दौलत की ही फ़िक्र है। सुबह यही सोच, शाम यही सोच कि मैं ऐसा क्या करूं कि बस दौलत ही दौलत आए मेरे पास। अल्लाह फरमा रहे, कुछ भी मत करो, ये करो तकवा इख्तियार करो। जो तुम्हारा ज़रिया आमदनी है बेशक उसमें इस्तेकामत से लगे रहो, लेकिन उसके साथ तकवा। अगर अल्लाह ने, अल्लाह के दरबार में तुमने अपना तकवा पेश कर दिया, अल्लाह ऐसी जगहों से रिस्क फराहम करेंगे जहां से तुम सोच भी नहीं सकते। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा, तीसरा फायदा सूरह तलाक का, सूरह तलाक में तकवे का। अल्लाह फरमा रहे, जो आदमी तकवा इख्तियार करता है मैं उसके मामलात को आसान बना देता हूँ। आज के ज़माने की एक बड़ी टेंशन इंसानों की यही है कि हर एक मुसीबत के बाद दूसरी मुसीबत, एक परेशानी के बाद दूसरी परेशानी, वो उससे बड़ी परेशानी, तीसरी परेशानी वो उससे बड़ी, यानी आदमी आज़ादी और खलासी पा ही नहीं सकता। अल्लाह फरमा रहे, तकवा इख्तियार करो, तुम्हारे हर मामले को मैं बिल्कुल आसान कर दूंगा। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा, एक और फायदा अल्लाह बयान कर रहे हैं तकवे का, वमन यत्तकिल्लाह युकफ्फिर अन्हु सय्यिआती, कि जो आदमी तकवा इख्तियार करता है उसके गुनाहों को माफ करूंगा। वयुअज़िम लहू अजरा, और मैं उसे जो अज्र दूंगा दूसरों के मुकाबले में अजीम दूंगा, ज्यादा दूंगा। एक आदमी 10 नेकी वाला अमल किया उसे 10 नेकी मिलेगी, लेकिन एक मुत्तकी वही अमल किया तो अल्लाह फरमा रहे, मैं 10 पे बस नहीं करूंगा, उसके दिल में तकवा है,
لہذا اس کو ایک فضیلت حاصل ہے، اس کا مقام ہے اللہ کی نظر میں، میں اسے اس عمل کا بدلہ اس سے زیادہ دوں گا، وہ اللہ کی مرضی جتنا زیادہ دیں، وہ 10 نیکی والے عمل پہ 100 نیکی دیں یا 1000 نیکی دیں، وہ اب اللہ کی مرضی ہے۔ اتنے زیادہ فائدے ہیں تقوی کے جو قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائے کہ جنہیں تقوی کی دولت مل گئی، انہیں حق و باطل کے درمیان فرق کرنے کی صلاحیت مل گئی، ان کے گناہ بہانے بہانے سے معاف ہونے لگے، ان کو مصیبتوں اور پریشانیوں سے نکلنے کے راستے اللہ فراہم کرنے لگتے ہیں، ان کو اللہ ایسی جگہ سے رزق دیتے ہیں جہاں سے وہ گمان نہیں کر سکتے، اللہ ان کے ہر معاملے میں آسانیاں پیدا کرتے ہیں، اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے ان کے ہر نیک عمل پہ کئی گنا بڑھا کے اجر لکھ دیتے ہیں۔ یہ ساری خوشخبریاں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی متقین کو، جن کے دلوں میں اللہ نے تقویٰ رکھا ہے۔ اور آخرت کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک متقین باغات میں ہوں گے، چشموں میں ہوں گے۔ تو کہیں فرمایا ان المتقین فی مقام امین، کہ بے شک متقی لوگ بڑی عزت کے مقام پہ ہوں گے جنت میں۔ تو کہیں فرمایا ان المتقین فی ظلال وعیون، کہ متقی سایوں میں ہوں گے، اللہ کے عرش کا سایہ اور جنت کے عظیم درختوں کا سایہ، اور چشموں میں ہوں گے، وفواکہ مما یشتہون، اور جو ان کا دل چاہ رہا ہوگا وہ نعمتیں انہیں میسر کی جائیں گی۔ کلوا وشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون، اور فرشتوں کے ذریعے اعلان ہوگا جتنا چاہے کھاؤ اور پیو، جتنا تمہارا دل چاہے، تمہاری خواہش چاہے، آج کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اس لیے کہ تم تقویٰ لے کر آئے تھے اللہ کے پاس۔ انا کذالک نجزی المحسنین، اللہ فرما رہے ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اتنی عظیم دولت ہے یہ تقویٰ۔ اور اللہ نے فرمایا اگر تم نے ماہ رمضان کا صحیح طریقے سے گزارا ماہ رمضان کو، تو میں تمہیں یہ عظیم دولت عطا کروں گا۔ اللہ ہم سب کو اس عظیم دولت سے سرفراز فرمائے۔ آج عید کا دن، اس دن کو ہم اسی نیت کے ساتھ گزاریں کہ ہم اپنی زندگیوں میں تقوی کا پورا انشاءاللہ مظاہرہ کریں گے، اور آج کی خوشی میں ہم اپنے افراد خاندان کے ساتھ غریبوں، یتیموں اور بے سہارا کو بھی جتنا ہو سکے شریک کرنے کی کوشش کریں، خندہ پیشانی سے ملیں، مسکراہٹ کے ساتھ یتیم بچوں کے سروں پہ دست شفقت پھیریں اور عید کی مبارکبادی دیں۔ اور اس کے لیے وہ ایک واقعہ کافی ہے ہمارے واسطے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرات حسنین کو لے کر نکلے اپنے دونوں نواسوں کو عیدگاہ کی طرف، اور ساتھ میں صحابہ بھی، اور عید کے دن بچے مدینہ طیبہ کی گلیوں میں کھیل رہے تھے، کود رہے تھے۔ عید کا دن بچوں کی بڑی خوشی کا دن ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر رحمت پڑی ایک ایسے بچے پر کہ جو ان کھیلنے والے بچوں کے ساتھ شامل نہیں تھا، شریک نہیں تھا، وہ ایک طرف کونے میں خاموش بیٹھا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے ہٹ کر اس بچے کی طرف جانے لگے۔ صحابہ فرماتے ہیں ہم خود پریشان ہوئے کہ آپ راستے سے ہٹ کر کیوں چلنے لگے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے قریب گئے، اسے پاس بلایا اور کہا بیٹے سارے بچے کھیل رہے ہیں، آج خوشی کا دن ہے، آج بچوں کے کھیلنے کودنے کا دن ہے، بیٹے تم کیوں نہیں کھیلتے؟ اس معصوم نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان بچوں کے ماں باپ ہیں جنہوں نے ان اپنے اپنے بچوں کو نہلا دیا، اچھے سے اچھے لباس کو پہنا دیا، زیب تن کر دیا، لہذا یہ بچے اچھا پہنے ہیں اور اچھا ان کے پاس انتظام ہے، ماں باپ ہیں ان کے پاس، اس لیے کھیل رہے ہیں کود رہے ہیں۔ اس دنیا میں میرے ماں باپ نہیں ہیں جو آج مجھے نہلاتے مجھے پہناتے۔ صلاۃ و سلام ہو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اسی لمحے آپ نے فرمایا میرے بیٹے کیا اس پر راضی نہیں ہو کہ عائشہ تمہاری ماں، محمد تمہارا والد ہو؟ آج دنیا کیا بدلا دے گی اس رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ کون کیا یاد کر سکتا ہے اس رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ نہ ہمارے پاس
الفاظ ہیں نہ وہ جذبات ہیں نہ وہ احساسات ہیں کہ جس کے ذریعے ہم سمجھ سکیں اور ہم ان کی شایا نشان کوئی لفظ کہہ سکیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معصوم کو، اس یتیم کو اپنی گود میں لیا اور واپس گھر کی طرف چلے اور جا کر گھر میں کہا کہ اسی طرح نہلا دو اور پہنا دو جس طرح میرے دونوں نواسے حضرات حسنین رضی اللہ تعالی عنہما کو پہنایا، اسی طرح ان کو، اس بچے کو بھی پہناؤ اور نلاؤ اور یہ بھی اسی طرح میرے ساتھ عیدگاہ کی طرف جائے گا۔ چنانچہ حضرات حسنین کی طرح اس بچے کو بھی پہنا دیا گیا اور بالکل اسے مزین کر دیا گیا، سجا دیا گیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی پکڑ کے وہ بھی عیدگاہ کی طرف رواں دواں ہو گیا۔ اسے کہتے ہیں خوشی کا دن منانا، اسی کہتے ہیں عید، اسے کہتے ہیں تہوار۔ یہ صرف نہ ہمارے لیے بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ عید کس طرح منایا کرتے تھے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور خوشی کا کیا مطلب ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں کہ جب تک غریبوں کو شریک نہ کیا جائے، یتیموں کو شریک نہ کیا جائے، تب تک وہ خوشی خوشی نہیں، وہ ادھوری رہ جاتی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ اپنی خوشی میں اپنے بچوں، اپنے افراد خاندان کے ساتھ، اگر اپنے خاندان میں کوئی یتیم ہے، کوئی بیچارہ بے کس اور بے سہارا ہے، اسے مکمل طور پہ اپنی خوشی میں شریک کریں، اس کے چہرے پہ خوشیوں کے احساسات اور جذبات لانے کی کوشش کریں، کہیں سے کوئی احساس نہ رہے اس کے دل میں کہ میرے پاس آج ماں باپ نہیں ہیں، یا میرے پاس انتظام نہیں ہے، یا میں اس لائق نہیں ہوں کہ آج میں عید منا سکوں۔ ایسا کوئی جذبہ نہ آنا چاہیے، ایسا کوئی احساس نہ آنے پائے کسی بھی غریب یا کسی بھی یتیم کے دل میں۔ اس طریقے سے عید منانے کی کوشش کی جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے عید الفطر کا صدقہ فطر مشروع فرمایا تاکہ غریبوں تک یہ پیسہ، یہ مال، یہ غلہ، یہ اناج پہنچے اور وہ بھی عید کا انتظام کریں، ان کے بچے بھی اچھا پہنیں، اچھا کھائیں آج کے دن، اور اس طریقے سے عید کا یہ دن اجتماعی طور پہ خوشی کا دن ہو، صرف انفرادی طور پہ، صرف ایک دو طبقے کے لیے نہ ہو بلکہ پورے عالم اسلام اور تمام مسلمانان عالم کے لیے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس عید کو تمام عالم اسلام کے لیے سچی عید کی خوشی بنائے اور سچی عید کی خوشیاں نصیب فرمائے، اور اس عید کو تمام عالم اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ امن و امان کا گہوارہ بنائے، اتحاد اور اتفاق اور ملنساری کا گہوارہ بنائے، محبتوں اور الفتوں کا مرکز اور ذریعہ بنائے، اور ہم سب کو بڑے سنجیدگی اور وقار کے ساتھ عید منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔